السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله. اتنے خوبصورت بیان، اتنے خوبصورت استوا سے، اتنے خوبصورت ماحول، اتنی خوبصورت کیفیات کے بعد میں صرف اپنے رب کے آگے یہی التجا کرنا چاہتا ہوں، یہی درخواست پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے کریم رب اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، جیسے کہ اللہ صاحب فرما رہے تھے کہ اگر تو ہمارے اعمال کی طرف دیکھے گا تو ہمارے لیے کوئی راستہ ہی نہیں ہے، کوئی جائے پناہ ہی نہیں ہے، لیکن اول سے سلسلہ اگر چل رہا ہے تو تیری رحمت کے صدقے چل رہا ہے، سارا دار و مدار تیرے کرم کے ساتھ مشروط ہے. اے کریم، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین پاک کے صدقے سے ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھ، اپنی رحمت کی طرف دیکھ. اے کریم، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے، اس عظیم ترین رات کے صدقے سے کرم فرما، ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما. اے کریم، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہم بہت گناہگار ہیں، بہت بہت زیادہ گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے، لیکن اے کریم، تیرا فضل، تیرا کرم اتنا وسیع ہے کہ جس کی کوئی نہ انتہا تھی، نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے. اے کریم، اپنے فضل سے، اپنے کرم اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین پاک کے صدقے سے ہم سب کے اوپر رحم فرما، کرم فرما. ہم میں سے کوئی بھی امتحان اور آزمائش کے قابل نہیں ہے، ہم سب تیرے سے تیرے فضل کے طلبگار ہیں، تیرے سے تیری رحمت کی بھیک مانگتے ہیں. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے رحم فرما، کرم فرما، احسان فرما. اے کریم، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب سے راضی ہو جا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ بھی ہم سے خوش ہو جائیں اور اپنے رب کی رضا بھی ہمیں دلوا دیں. اے ہمارے کریم رب، تو بھی ہمارے سے راضی ہو جا اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی ہمارے سے خوش کر دے. اے کریم، کرم فرما، احسان فرما، فضل فرما. میں اس وقت میں آپ کو اس کیفیت نہیں سمجھتا، ٹوٹے پھوٹے الفاظ قبول فرما لے، خوبصورت محفل سجی، خوبصورت بیان ہوا، تیرے آگے خوبصورت فریادیں کی گئی، تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ پیش کیا گیا. اے کریم، کرم فرما دے، فضل فرما، احسان فرما، رحم فرما. ہم سب تیرے سے تیری رحمت کی بھیک مانگتے ہیں، تیرے سے تیرے کرم کی بھیک مانگتے ہیں، تیرے سے تیرے فضل کی بھیک مانگتے ہیں. اے کریم، کرم فرما، کرم فرما، کرم فرما. تیرے کرم کے علاوہ کوئی چارہ نہیں، کوئی گزارا نہیں. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے میری ساری سبحانی اولاد کے اوپر اپنی رحمتوں کے تمام دروازے کھول ڈال. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اس روحانی اولاد کی جو اس وقت آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ تیرے سامنے ہے. اے کریم، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ قبلہ صاحب کے چہار جانب سے حفاظت ہو. انہیں حسدین کے حسد، شریروں کے شر، منافقین کی منافقت اور ساحروں کے سحر اور ہر قسم کی بری نظر سے محفوظ ہو. اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے کرم فرما دے، رحم فرما. اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ، اس خوبصورت شب کا صدقہ، رحم فرما دے، کرم فرما دے. خالی جھولیوں کو بھر ڈال. جس کے دل میں جو بھی نیک اراد ہے، کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اسے قبول فرما دے. اے کریم، ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھ، اپنی رحمت کی طرف دیکھ. ہمارے سیاہ دلوں کو روشن کر، ہمارے سخت دلوں کو نرم کر،
ہمارے دلوں کے ٹیڑھے پن کو دور کر دے، ہمارے دلوں کے زنگ کو اتار دے، ہمارے دلوں کو بغض و عناد سے پاک کر دے، ہمیں منافقت و ریاکاری سے بچا، ہمیں قول و فعل کے تضاد سے بچا، ہمیں زندہ رکھ تو اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں، موت دے تو اسی محبت میں، کل قیامت کے دن اٹھا تو اسی محبت میں۔ اے کریم، بے اولادوں کو صالح اولاد عطا فرماؤ، جن کی اولاد ہے اولاد کو فرما بردار بناؤ، اولاد کو صراط مستقیم پہ قائم رکھ، جن والدین کو اولاد کے مناسب رشتے نہیں ملتے مناسب رشتے عطا فرماؤ، بیماروں کو شفا عطا فرماؤ، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرماؤ، کاروباروں میں برکت عطا فرماؤ، کوئی کسی پریشانی میں اس کی پریشانی دور فرماؤ، کوئی کسی مشکل میں اس کی مشکل آسان فرماؤ۔ اے کریم، اپنے کرم سے کسی کو محروم مت رکھ، اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرماؤ، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے۔ مدینہ پاک کیسا میٹھا، کتنا خوبصورت، کتنا اعلیٰ نام ہے۔ اے کریم، میں کراچی میں گھوم رہا ہوں، مختلف گھروں میں وہ طرف مدینہ پاک کے لیے دیکھی، بچے بچیاں بس ایک ہی دعا مانگتے ہوئے نظر آئے، ایک ہی دعا کے لیے کہتے ہوئے نظر آئے کہ دعا ہو، ایسی کوئی دعا کہ مدینہ پاک حاضری ہو جائے۔ اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے کرم فرما دے، تیرے خزانے بڑے وسیع ہیں، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب۔ اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب۔ اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت حادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا، فرحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وحملنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب، انت الوهاب، انت الوهاب، احمد نبی سید الابرار۔ اے کریم، پھر تیرے آگے یہی درخواست پیش کرتے ہوئے، یہی درخواست پیش کرتے ہوئے اس محفل کو اختتام کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ اے کریم، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے قبلہ صاحب کی چار جانب سے حفاظت فرما، اور ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھنا، خالی ہے، نام اعمال سے آیا بھلے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں۔ مجھے قبلہ صاحب کی دعا کے وہی الفاظ یاد آ رہے ہیں، تیرے آگے وسیلہ پیش کرتے ہوتے ہیں کہ اے کریم، ہم جتنے بھی برے ہیں لیکن آخر کار وہی ہیں کہ جن کے لیے تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ساری ساری رات تیرے آگے کھڑے ہو کر دعا مانگا کرتے تھے۔ اے کریم، اس دعا کا صدقہ ہمیں روزے محشر کی سختی سے بچانا، اس دعا کا صدقہ قبر کے ساتوں کام پہ اپنی رحمت ہمارے سامنے آر کرنا۔ اے کریم، اس دعا کا صدقہ روزے محشر ہمارے اور ہم پہ رحمت فرما دینا، خالی بے ٹکٹے کچھ بھی نہیں ہمارے پاس، لیکن تیرے آگے تیری اسی نسبت کا صدقہ درخواست کرتے ہیں، کرم فرما دے، کرم فرما دے، کرم فرما دے، کرم فرما دے، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ کرم فرما دے، میری ساری روحانی اولاد کی تمام مشکلات آسان فرما دے، ان سب کو دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرما، ان میں سے کسی کو بھی امتحان اور آزمائش میں نہ ڈال، اپنی ساری مخلوق پہ کرم فرما، سب پہ احسان فرما، ساروں کا دار و مدار تیرے کرم پر ہی ہے۔ تو خود فرماتا ہے کہ اگر میں پکڑتا تو کوئی بچتا نہ، تیری رحمت نے ہر چیز کو اپنے ہاتھ میں لے رکھا ہے، تیرا فضل تیرے قدر کے اوپر حاوی ہے، تجھ سے تیرے فضل کی کا واسطہ دے کے، تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا واسطہ دے کے، اہل بیت پاک کا واسطہ، اصحاب کرام کا واسطہ،
اولیاء اللہ کا سب واسطہ جن پہ بھی تو نے انعام کیا ان سب کا واسطہ ہم سب پہ بھی انعام فرما دے، کرم فرما دے، احسان فرما دے، کرم فرما دے، احسان فرما دے، کرم کر دے، احسان کر دے۔ تو فرما رہا ہے کیا چاہتی ہے اے کریم، ہم تجھ سے تجھ کو چاہتے ہیں۔ چھوٹا ہوں ہے بڑی بات ہے، لیکن اگر تو دل کی بات سنتا ہے تو تجھ سے تیری خوشبودی چاہتے ہیں، تجھ تو یہ راضی دیکھنا چاہتے ہیں اپنے آپ سے، خود بھی راضی ہو جاؤ، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی ہمیں رضا دے دے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ اللہ اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين.
اے رب کریم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا واسطہ مولا ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ یا رحمان یا رحیم تجھے پیارے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا واسطہ مولا ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں دین پر استقامت عطا فرما. اے رب کریم تجھے پیارے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا واسطہ مولا جب تک ہم دنیا میں زندہ ہیں عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں زندگی عطا فرما. عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں ہمیں موت عطا فرما. اے رب کریم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ مولا ہمیں بار بار حج بیت اللہ نصیب فرما. بار بار میٹھے مدینے کی با ادب حاضری نصیب فرما. یا اللہ یا رحمان یا رحیم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا واسطہ مولا ایمان و عافیت پر مدینہ طیبہ میں شہادت کی موت عطا فرما. جنت البقیع مدفن جنت الفردوس میں پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جگہ عطا فرما. اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے قصو مجبور کی. اے رب کریم یہ تمام دعائیں ہمارے دوست احباب اساتذہ بالخصوص والدین کے حق میں قبول فرما. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی امی وعلیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاتہ وسلام علیکہ یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزت یما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.